سماج کی حالت اتنی بگل چکی ہے سکس جرمی سنسن سماج اسمز نظری گسن اڑی مزد لڑائی جوڑ دکانن مزد لڑائی جوڑ گرن مزد لڑائی جوڑ مزید و میرابر مزد لڑائی تجوڑ جرائم بڑے تایگش یہ کت بوزیت حیران گی قریب انچ سدہ لچ لڑک تو کوری کشیر مزیم و ڈرکسس مزد مبتلا کتیا سدہ لچ لڑک تو کوری یم ڈرکسس مزد مبتلا اور کین علاق چھتی من یمن جائن کوری شا لڑکن تی برا براز ڈرکس کارن اس مز اس کو کنش باگا سون سماج کو اندر اندر کھوکل سکوز ڈرکس یوسنس ایگزیسٹس این سوسائٹی من شوی نگا سا شراب تام چرس تام ہیرونک نشت آم ٹیبلٹن ہند نشت آم انجیکشن کرنک نشت آم باقی باقی نشنی رکس آم یہ مز ایکسیسٹ سے سماج اس مز یہ سیٹن سانین جوانن کریکٹر پیوچر سانے کو تباہت بروا اوتر سوشل میڈیا اس پر اخ موج جمی کومچ جس ودان اس کی نیچو چھو اور یوان شام شراب چھو منشن کر کے سو کوریو شکایت خاندار حض شیوان شام شراب چھت پتن حض چھو سو یورک حکان سمجھتی کی تم ساسیو حیوان شکل حسن